تے بلند ہو۔ خوشنودی امیر المومنین علی ابن ابی طالب بلند تر صلوات، خوشنودی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلند تر صلوات، بانی مجلس حاضرین مجلس سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سنو۔ اللہم صلی علی محمد و محمد۔ واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین، میں گداگر امام حسین علیہ السلام اپنے بادشاہ دی گداگری واسطے جناب دی نگری اچ حاضر ناظر، بسم اللہ بسم اللہ جیو بے جیو بادشاہ حسین تک آباد تشادر، میرا پاک اللہ قدم قدم تے تہاڈی محافظت فرمائے، الہی آمین۔ میرا پاک اللہ تک وڈے رزق دے، الہی آمین۔ میرا پاک اللہ تہاڈی دکھ دور فرمائے، الہی آمین۔ اج دی خوبصورت مجلس دا صدقہ بانی مجلس ندیم بھائی کو مولا زندگی صحت تندرستی عطا فرمائے، الہی آمین۔ سر جی بسم اللہ، علی بابا، علی بیٹا، علی آنگن، علی منظر، میرے بنا تھکتا نہیں گیا، علی بابا، علی بیٹا، علی آنگن، علی منظر، علی کے گھر علی آئے تو پھر آثار کیا ہوں گے، سر آئے نہیں آئے، ایک نہیں علی کے گھر علی آئے پلیز تو پھر آثار کیا ہوں گے، میرے حسنین کی توقیر مت پوچھو یہی سوچو جہاں عباس نوکر ہو وہاں سردار کیا ہو، دعا دیتی نے مولا محفوظ رکھے، علی کے گھر علی آئے تو پھر آثار کیا ہوں گے، میرے حسنین کی توقیر مت پوچھو بے شک یہی سوچو جہاں عباس نہ کرو سر، بڑی مہربانی جیتے رہو وستے رہو، سردار حسین کائنات میرے مولا حسین جی کوئی حسین نہیں، حسین ایک دیکھا جو کربلا میں مصلی حسین کا، دیکھا جو کربلا میں
مسلح حسین کا کربلا کی گرم ریت مصائب نہیں مسلح میرے حسین کا سبحان اللہ دیکھا جو کربلا میں مسلح حسین کا پڑھنے لگی نماز قصیدہ حسین کا نماز قصیدہ حسین کا واہ واہ تشریف کے بسم اللہ بسم اللہ ماشاء اللہ میں قبلہ اکادمی صاحب بابا دے بلند سے بلند تر سلام اللهم صل علی محمد و آل محمد ماشاء اللہ ماشاء اللہ قبلہ تشریف کے نہیں زہید نصیب تو سے تشریف کے نہیں واہ واہ بڑے یہ سمجھو میرے پڑھنے چ تھوڑا جہا جوش واد گیا بھی گھٹ کوئی نہ آئی ہوں مزید واد گیا اور پتہ نہیں میں کیا کروں دیکھا جو کربلا میں مصلی حسین کا پڑھنے لگی نماز قصیدہ حسین کا اور کلمہ ہر ایک زبان پہ ہے اسلام کا مگر اسلام کی زبان پہ ہے کلمہ حسین کا حسین ابد اور معبود چوں مثل اول دی گفتگو ہے حسین ابد اور معبود چوں مثل اول دی گفتگو ہے حسین اج نہیں حسین بنیا ہے آدم تو پہلے دی جستجو ہے ارے حسین اور انبیاء کا عجیب رشتہ ہے انبیاء کی آرزو ہے اللہ حسین اللہ کی آرزو ہے سرے کی پڑھ کے تے ملتانی بندے کو چھیڑے جان کے چھیڑے جان کے تجھے میں کو چھیڑے یزید ہر ابتدا تو تلے حسین ہر انتہا تو اٹھے قبلہ یزید ہر ابتدا تو تلے حسین ہر انتہا تو اٹھے یزید فانی فنا تو تلے حسین باقی بقا تو اٹھے سر پلیز سر میرے نال بولے دیا یزید فانی فنا تو تلے حسین باقی مہربانی بقا تو اٹھے یزید دے حق دعا دے منکر حسین دے حق دعا تو اٹھے یزید دے حق دعا تو دعا دے منکر حسین دے حق دعا تو اٹھے یزید تات السرا تو تلے حسین عرش اولا تو اٹھے یزید تات السرا تو تلے حسین عرش اولا تو اٹھے ہوں بچے نہیں سمجھ سکتے اتو والے بڑے غور کرے سنی ذرا رمزیہ سطر ہی سنی ذرا رمزیہ سطر ہی جو عین حق ہا او عین رہ گئے میں تیرا ضربان دے بعد لیتے حسین اوے حسین رہ گئے یزید مردہ باد نعرہ حیدری
امام حسین علیہ السلام دی عزت وچ بلند تر صلوات بسم الله الرحمن الرحيم قل ان صلوات محمد وعلى محمد دل مانگ رہے بسم الله بسم الله امام حسین علیہ السلام دا ذکر شروع کیتی کھڑا واہ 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 سامنے کتا آ گئے بسم الله حسین دشت میں دشت میں تمام اے تمام کرتا ہے قضا کو اپنی گلی کا کزا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے واہ واہ غلام سکے وچوں ایک پاکستان وچ ایک مہم چلائی نے بسم اللہ جی جی ایک بل منظور کروانا چاہندے ہاں بسم اللہ کہ ائمہ طہار دے ناواں دے ابو ہاں علیہ السلام ختم کر کے رضی اللہ اللہ رضی اللہ پر یہ ہویا نہیں بے شک انشاءاللہ ہو بے شک بسم اللہ کیسا کو اپنی گلی کا زندگی کرتا ہے کرتا ہے ار کر اسی حسین کو تم کہتے ہو رضی اللہ جو اپنے حور کو علیہ السلام ٹیسٹر نارا سبحان اللہ بچے نے دل نہ لایا او دا جواب بڑھنا ہی ہوئے ماشاءاللہ بابا حسین دے ببر شیر ذاکر ہیں ببر شیر مومن چنگے لگے سبحان اللہ قصیدہ جناب پوچھ رہا بسم اللہ بسم اللہ موضوع شروع کی تو ہے امام حسین سبحان اللہ امام حسین ہی پر بسم اللہ بسم اللہ ہن ذرا غور کریں آج میں اردو قصیدہ پڑھ سکتا ہوں اگے میں بریڈ فورڈ سارے سرائے کی قصیدے پڑھیں آج میں تک ہوں جی جی آج تک اردو سن ایک دن جناب سیدہ پاک بی بی اپنے بابے کو تشریف کی قبلہ موجود ہیں لفظ لفظ ذمہ وار غلط پڑھا تسہر معاف نہ کرے میں نوکر بادشاہ دا قبلہ میری تائید واسطے موجود ہے سیدہ طاہرہ عالمہ فاضلہ غیر معلمہ سبحان اللہ تشریف گننا ہے اپنے بابے دے گھر کائنات دا رسول اپنی دھی دے استقبال واسطے کھڑ گئے سبحان اللہ رسول کھڑ گئے ماشاءاللہ رسالت تے ماں فرمایا بیٹا کیویں آیو بسم اللہ بی بی آدھی ہے بابا
رات ایک خواب ڈٹھے بسم اللہ اونی میں تعبیر پوچھن آئی واہ واہ رسول فرمایا خواب کے ڈٹھے دیبیا دی بابا میں ڈٹھے ایک چن ہے نا چن چن بسم اللہ اینے ٹکڑے تھے ایک ٹکڑا ٹوٹ کے میری جھولی ہے چاہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بیبیا دی جڑا آسمان تے چن ہے اینے ٹکڑے تھے ایک ٹکڑا ٹوٹ کے میری جھولی ہے چاہ پے بابا میں تا سہم گئیاں بابا میں تا ڈر گئیاں اے بابا میں کو تا ایندی تعبیر تے دساو بسم اللہ بیبیا دی بابا میں کو این خواب دی تعبیر تے دساو پلیز سنے بسم اللہ این خوبصورتی لکھا ہے قصیدے دی بابا این دی تعبیر تے دسو اسمان تو چن دے ٹکڑے تھن ایک ٹکڑا ٹوٹ کے میری جھولی اے چا پے جڑی تعبیر رسول پاک دسی اے نا اپنی بیٹی کو بسم اللہ سب کے بعد اے کچھ دن کے بعد شاہ مشرق کہنے آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین تمہاری گود میں حسین آئے گا یا علی چاہے بچے کہنے یا علی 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 آئے گا کچھ دن کے بعد چاہے بچے کہنے آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین آئے گا کچھ دن کے بعد چاہے بچے کہنے آئے گا بیٹا تمہاری اب دیکھنا تمہارے دل کو چین آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین آئے گا اب دیکھنا تمہارے دل کو چین آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین آئے گا ہوں گے میرے اپنا لال دیکھنا بڑی مہربانی اگلے جتنے مصرے ہیں نا شاہ جی ان کی خوبصورتی ہے جعفری صاحب جڑے شورا حضرات تشریف فرماؤ قبلہ شاہ جی جب آئے گا تو اس کے خد و خال دیکھنا وہ کی کہہ رہے رسول پاک آمن علی بچے دی تعریف پہ کرے نربر میں دن جب آئے گا تو اس کے خد و خال دیکھنا وہ نچ ہوں گے میرے اپنا لال دیکھنا جب آئے گا تو اس کے خد و خال دیکھنا وہ نچ ہوں گے میرے اپنا لال دیکھنا اس کے حسین چہرے کا بولے گا تو ہاشمی جلال تمہاری گود میں حسین
میں حسین آئے گا بولے کہ میرے تھارے میں چنین آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین آئے گا جب آئے گا تو اپنا ہی نگر سجائے گا وہ اپنے ساتھ مقصد حیات لائے گا حضور فرمائیں میری لائق بچڑی میں حسین جب آئے گا تو اپنا ہی نگر سجائے گا تمہاری گود میں حسین
جہاں پہ ہوگا اس کا راج دیکھنا اس کا راج دیکھنا اس کا راج دیکھنا اللہ کی زمین پر وہ حسین آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین بچائے گا نجف تک جائے امام زمانہ ہر ایک دی رپورٹ جیڑی ہے وہ لے بھی رہے نے دیکھ بھی رہے نے آدر بھی رہے تے نظر بھی رہے حسین بادشاہ اگ آخر تھوڑے بندے ہو کے آواز حسین بادشاہ علی کے عشق میں روشن دماغ قاضی کا علی کے عشق میں روشن دماغ قاضی کا ارے جہاں میں جہاں پھول مودت کے باغ قاضی کا یہ روشنی ہے سفر میں چراغ قاضی کا یہ معرفت کا ہنر بھی ہے راگ قاضی کا ارے اڑان بھر کے آیا ہے میری بستی میں علی کا ذکر یہ عارف کرے گا مستی میں نعرہ حسین حکیم فقیر میں پیا پڑھتا رسول پر میں نے جب آئے گا تو عرش دے نظام لائے گا وہ اللہ پاک کے ربوبیت بچائے گا مغرب بہن آئے گا بیٹا تمہاری گود میں حسین
میں قصیدہ نہ چھوڑا ایک مصرا بھی آ پڑھا میرا دل پیا منگ دے انگلینڈ بابا جی میرا دل آ دے ایک مصرا بھی آ پڑھدا رسول پاک سیدہ کو اپنے کول بلا کے اپنی بیٹی کو اپنے کول بلا کے رسول آمن والے بچے دیا خبر پیا دینا ہے رسول فرمیندا ہے جب آئے گا دوست کی آن بان دیکھنا وہ پڑھتے ہوئے آئے گا قرآن دیکھنا جوش دلا رہے ہو پورے تے پورے آ رہے جناب بسم اللہ جیو جیو نہیں میں کوئی میں تھوڑا جہا لگ دے ہاں چلو ڈولو انہیں چھڈے چھڈے پانی پیتے میں تو منا کہہ دے میں کہ پانی نہ چھڈا سا کو پاکستان وچ بچ دے زاکر تے ٹھنڈے پانی دا جوڑی جوڑی توبہ کرو جی ٹھنڈے پانی دے نالوں اسا نہیں چلن دے اے سر سنے سنے پلیز دو دو سطریں دی گل مکاواں اے میرا دل یاد ہے قاضی صفدر صاحب دی یادہ تازیاں کراو جیو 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 نعرہ حیدری یادیاں کدے رو
قرآن نے کیا بات ہے قرآن پڑھا یو یو سچے بے طریقے میرے دل لے عہد ہے قرآن پڑھا وہ قرآن نے جو عمران پڑھا حضرت عمران کلمہ نہیں پڑھیا جناب حبیب حیدری صاحب قبلہ تشریف گھننا ہے میرا بھائی بہت سریلا بہت سونا ماشاءاللہ ماشاءاللہ چھوٹی وائس کوالٹی بھائی قاضی صاحب اے نفیس میرا ہے اے بڑا نفیس میرا ہے نفیس میرا تھوڑا جلدی نہیں آ گیا این وقت سے رہا ہے میرا دل عہد ہے قرآن پڑھا وہ قرآن وچ عمران پڑھا ریموٹ کنٹرول دشمن نے حضرت عمران دے کلمہ نہیں پڑھیا میں امام حسین دنا کر قرآن سر رکھ کے الحمان اللہ کے پیا پڑھدا او نالائق تو اگے نہیں کلمہ تو پاک قرآن دی شان کدے نبی پاک دی شان دسے کدے دسے اے کل ایمان دی شان سچی گل زبان تے رکدی نہیں او دسا اس میں مرد جوان دی شان علی نبی دے نور نو ہک کریے تا بڑھدی اے حضرت عمران دی شان شماری آیا
پیر کمال مولا دے مدا خان دی قصیدہ کاٹ ایک واری نا بزرگاں والی جڑا پڑھ دیو نا اودے تو او بھی پڑھدا میں ہی گلدا کہ میں قبلہ جلدی تشریف گننا ہاں بسم اللہ سننا ہے جلدی نہیں اوکے ویری گڈ حیاتیاں حیاتیاں نہیں نہیں جیو شاکر صاحب میرے بھائی بڑے بھائی ناصر جعفری صاحب دا حکم ہے قصیدے دا ہے تے پرانا قصیدہ بعد میں نو پڑھ سا پرانا قصیدہ ایک میں جناب کو سنوے نا اور اگلے سال 18 مجلس ہوئی نا 26 جون اگلے سال یہ ہوسی 18 جون بسم اللہ اگلے سال پچھلے سال جڑی گزر گئی 26 جون شروع تھی 7:09 کوشش کرو زاکر نہ گھٹاؤ ٹائم ہی گھٹاؤ زاکر بد دے زاکر دن بہ دن بد سن انشاءاللہ ٹائم منٹ دو منٹ گھٹ کرو اور سے زیادہ بسم اللہ نادی علی نادی علی اللہ خیر کرے نادی علی اللہ والے کام کرے اللہ دا ولی
مل کے حق حق بلی ساتھی نے کر لے سلا پڑھنا میں صرف استائی ہے، اون تو میں نہیں پڑھتا، بسم اللہ
حبیب بھائی تاکہ سنو اپنے مولا دا شاندار ذاکر مولا دا ایگزیکٹو ذاکر مولا دا بہترین مداخان وسیم عباسی میں کئی کو نہیں آتا ایگزیکٹو امام حسین دے ہے تا نوکر لیکن پیو ڈا دے تو ذرا کل آئی میرے مولا علی دی شادی جیو حکم ہے جس انداز پڑھنا چاہنا میں پڑھتا صرف میں صرف اپنی محبت واسطے پڑھتا اپنی محبت اپنے پیار واسطے میرا اندر کی آدھے میرا دل آدھے شادی میرا دل آدھے پہ آصف گھبرانا نہیں پڑھ شادی آپ نے تشریف 2 بجے میں نے میرا ٹائم ہے 2 بجے میں نے 2 بجے وہاں پڑھنا ضرور تشریف لائے گا میں ان کسی جتنے پڑھ چکا ہوں نہ بریڈ فورڈ نہ یہ نہیں بچے
قتل صغیر تیر اج تک نہیں بھلی ماں جڑی آدی آئی ویس گھر شل میں نال مرونا مسائب دے مسائب زبردستی میں ایک بند ہی بزرگ پڑھ دیا شات سے پتر کا منہ چوبیا
پڑھدا ہائے ہائے بڑا دکھ ہوے نے ہائے ہائے اللہ میرے تا کو ہائے ہائے ہر بے اولاد گزر اللہ اولاد ہائے بی بی دی خالی جھولی دا واسطے میرا اللہ ہر بے اولاد کو زندگی والا بے عیب پتر عطا صدقہ الیاس کردا جیڑا شادی رہن پیا کرے گا میرا اللہ میں حقیر فقیر دعا پیا منگنا بڑا دکھ ہے اینے ہوں ملے دا اینے جڑا الیاس کر پچھا کے امام حسین تیر لگے نا تیر تو بعد کر دے نہیں چھوٹی دے کرتے میرے مولا دی لٹک دے گئے میرے مولا سر کو حق دے کے سیدہ دے نانے دی امت رجا چھوڑی آئی ہاں بابا رج گیا شریعت آ دیے چار کام پیو نہ کرے پیو پتر دا میت نہ چاہے پیو پتر دی قبر نہ کھٹے پیو پتر کو قبر اچ نہ سماوے پیو پتر دی قبر تے مٹی نہ پاوے ایڈا غریب تھی گیا حسین چار کام کر لے پے اصغر کو چاہ کے کھڑے آ دیکھ کیویں دفناوا ایک مونڈے دے ہتھ آئے سیدہ دے کون دے ایک مزدور